جسم میں تکلیف محسوس ہو تو یہ دعا پڑھیں. نبی پاک نے فرمایا کہ جسم کے جس حصے میں درد ہے اس پر ہاتھ رکھو اور تین مرتبہ کہو بسم اللہ پھر سات مرتبہ یہ دعا پڑھیں. اعوذ باللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. میں اللہ کے جلال اور اس کے قدرت کی پناہ طلب کرتا ہوں اس بیماری کے شر سے جو مجھے اس وقت لاحق ہے اور جس کے آئندہ ہونے کا خدشہ ہے.